دعائے ملک ہے در سیدہ پر، سلامت رہے روٹیاں دینے والے، دعائے ملک ہے در سیدہ پر، سلامت رہے روٹیاں دینے والے، کہاں علی احمد، کہاں یہ صحابہ، کہاں لینے والے، کہاں دینے والے، کہاں علی احمد، کہاں یہ صحابہ، کہاں لینے والے، کہاں دینے والے، اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ، اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ، ارے کہاں مر گئے بیٹیاں دینے والے، ارے کہاں مر گئے بیٹیاں دینے والے۔ آئیے آواز دی جائے جناب باقر صاحب کو کہ وہ آئے، باقر حسنین صاحب کو آئے اور بار گئے امام میں نظرانہ قدرت پیش فرمائے، سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ حاضرین محفل سلام علیکم، ایک مطلع ایک شعر بس، کہ آگ میں دوزخ کی جلنے سے بچائے گا یہی، آگ میں دوزخ کی جلنے سے بچائے گا یہی، اس لیے لب پر سجا ہے فاطمہ زہرا کا نام، اس لیے لب پر سجا ہے فاطمہ زہرا کا نام، تو غور سے دیکھا کرو تسبیح کو بادے نماز، غور سے دیکھا کرو تسبیح کو بادے نماز، دانے دانے پر لکھا ہے فاطمہ زہرا کا نام، دانے دانے پر لکھا ہے فاطمہ زہرا کا نام۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔